بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الكوثر مكي، سورة نمبر 108. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. ان آتینک الکوثر، بے شک ہم نے عطا کیا تم کو اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الکوثر. فصلی لربک وانحر، لہذا نماز پڑھو تم اپنے رب کے لیے اور قربانی کرو. انک شانیک هو الابتر، یقیناً جو دشمن ہے تمہارا وہی ہوگا بے نام و نشان. سورۃ الکوثر، ترجمہ لفظ بہ لفظ. بسم اللہ، شروع اللہ کے نام سے. الرحمن، جو بڑا مہربان. الرحیم، نہایت رحم کرنے والا ہے. انک، بے شک ہم نے. آتینک، عطا کیا تم کو اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الکوثر. الکوثر، فصلی، لہذا نماز پڑھو تم. لربک، اپنے رب کے لیے. وانحر، اور قربانی کرو. ان، یقیناً. شانیک، جو دشمن ہے تمہارا ہوا وہی ہوگا. ابتر، بے نام و نشان. بے شک. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.